प्रोग्राम ज़ाहिर ख्याल में आज हम जो है और इस पर बात करेंगे, जैसे कि हमने मकबूजा कश्मीर के अंदर देखा कि भारत की तरफ से जो मज़ालिम उठाए जा रहे हैं उस पर हम आज बात करना चाहेंगे। पाकिस्तानी कौम के अंदर जो तशवीश पाई जा रही है उस हवाले से भी हम बात करेंगे। हमें इस वक्त सबसे पहले तो भारत को कंडेम करना है जिसने वहाँ पर हमारे कश्मीरी भाइयों पर जुल्म उठाने शुरू कर दिए हैं, और बताया ये भी जा रहा है कि मज़ीद फ़ौज वहाँ पर भेजी गई है। इसमें हमने देखा कि तकरीबन पहले ही वहाँ पर 7 लाख से ज़ायद फ़ौज मौजूद है जो कि नजदीक कश्मीरियों के साथ बहुत ही जुल्म और ज़्यादती कर रहे हैं। तो इस पर हमें पूरी मुसलमान उम्मा को आवाज़ उठानी चाहिए, उन्हें बात करनी चाहिए, और इस पर शदीद रद्द अमल की ज़रूरत है, क्योंकि हमने यहाँ पर इस तहरीक को 68 साल होने को हमने देखा बहुत सारे जुल्म उठाए जा रहे हैं, निहत्ते लोगों को जो है निशाना बनाया जा रहा है। इतना तो मेरा ख्याल सितम हमने फ़लस्तीन के अंदर भी इसराइल का ना देखा होगा जितना कि हम भारत जो है इस वक्त मकबूजा कश्मीर के अंदर कर रहा है। बेचारे जवान बच्चे और बच्चियों को गोलियों का शल्ले का निशाना बनाकर उनकी आंखों को ज़ाया किया जा रहा है। आज हमने एक रिपोर्ट देखी है जिसमें बताया गया कि एक बच्ची जो स्टूडेंट थी, जो मेडिकल कॉलेज की स्टूडेंट थी, उनको खुसूसन टारगेट किया गया, वो उनको आंखों से महरूम कर दिया गया। तो हम समझते हैं इस पर पूरी कौम को चाहिए कि खड़े होने चाहिए। हमारे कश्मीरी भाई हमेशा पाकिस्तान की तरफ ही देखते हैं, और इस वक्त हमने देखा जैसे ईद गुजरी है उस ईद को भी उन्होंने हमारे साथ ही जो मिलकर मनाया है। तो हम चाहेंगे कि इस वक्त पूरी कौम को बुलंद आवाज़ में इस जहादियत के ख़िलाफ़ बात करना होगी, और पूरी ख़ुसूसन यूएनओ का जो रोल है वो हमें इतना बेहतर नज़र नहीं आ रहा। हम तमाम पाकिस्तानी मुस्लिम ममालिक मिलकर इसमें जो है अपील करेंगे कि वो उसको फौरी तौर पर अपना रद्द अमल देना होगा, ताकि यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा इनको हिंदुस्तान वालों को रोका जा सके, इनकी जहादियत को रोका जा सके, इनके जो जुल्म निहत्ते लोगों पर हो रहे हैं उस पर बुलंद आवाज़ उन्हें रोका जाए, और जो आइन के मुताबिक इनका जो हक़ है उन्हें दिया जाए। तो इस पे हम दूसरे लोगों की राय भी लेंगे, उनसे बात भी करेंगे। तो इस पे हम जो है आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। प्रोग्राम गुज़ारे ख्याल में हम लोगों से पूछेंगे कि इसमें हमारे कश्मीरी भाइयों से जो ज़्यादती हो रही है, जुल्म हो रहा है, उस पर वो क्या करते हैं। आइए मुझसे बात करते हैं। कश्मीर जी, इस वक्त जो कश्मीर के मेरा नाम अब्दुल बासित, मैं पाकिस्तान से लाहौर से, और कश्मीर के अंदर जो भारतीय जहारियत हो रही है अपने मुसलमान भाइयों के साथ, मैं इस एक्शन को कंडक्ट करता हूँ, और ये नहीं होना चाहिए इधर, और हुकूमत को चाहिए कि कोई एक्शन ले इस बारे में। मेरा नाम काशिफ, मैं असल में कश्मीर के बारे में बताना चाहता हूँ, जहाँ पे इंडिया वहाँ के मुसलमानों पर जो अपने मज़ालिम ला रहा है 1947 से, वो ना सिर्फ मुसलमानों के ख़िलाफ़ है बल्कि यूनाइटेड नेशंस के जो रेजोल्यूशंस हैं उनके मुँह पे एक तमाचा है। इसलिए ना सिर्फ मुसलमानों को, जैसे OIC हो गया या जो पाकिस्तान, सऊदी अरब, जो लीडिंग मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, उनको अपना रोल प्ले करना चाहिए। इसके अलावा यूनाइटेड नेशंस, अमेरिका और बरतानिया ख़ास तौर पे जो कि इस इशू को रेज़ करके यहाँ पे गया था, उसको इसमें रोल प्ले करना चाहिए, ताकि आने वाली नस्लें बरतानिया की इमेज को बेहतर तौर पे देख सकें। नहीं तो ये जो नाम कश्मीर में जो मज़ालिम हो रहे हैं, इसके जो बुरे नाम हैं वो हमेशा बरतानिया के साथ जुड़े रहेंगे। इस वजह से बरतानिया को भी चाहिए कि वो इस इशू को सॉल्व करने में अपना अहम किरदार अदा करे। और दूसरी तरफ यूनाइटेड नेशंस जो सी है, वो जो 1947 से इस पे अपने स्टेप्स लेके बाद में पीछे हट गई है, अगर वो भी इसको इस इशू को सॉल्व नहीं कर पाती तो आने वाले दिनों में तारीख़ में लिखा जाएगा कि यूनाइटेड नेशंस दुनिया में तमाम इशूज़ को सॉल्व करने में नाकाम हो चुकी है। बुरहान वानी के हवाले से आप क्या कहेंगे? जो कमांडर जो शहीद हुए हैं उसके बाद ये तहरीक काफ़ी तेज़ हुई है, इस पर आप क्या कमेंट करेंगे? देखिए, सबसे पहले देखा जाए कि बुरहान रब्बानी साहब ने इतनी यंग एज में कि जब उसे अपनी स्टडी करनी चाहिए थी, उसने क्यों ये तहरीक स्टार्ट की? उन मज़ालिम को देख के कि जब वो इन चीज़ों को बर्दाश्त नहीं कर सका, तो ये जो मज़ालिम मज़ीद किए जा रहे हैं, क्या ये इन चीज़ों को रोक पाएंगे?
ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ آپ ظلم کو جب بھی زور اور زبردستی روکیں گے وہ اور زیادہ بڑھے گا. اب آپ خود دیکھ لیں کہ جس ایک بندے کی ڈیتھ کی وجہ سے جو کہ شہید ہوا ہے مسلمانوں کے لیے, اس کی وجہ سے کتنے برہان ربانی پیدا ہو گئے ہیں. تو اگر یہ فلسطین, افغانستان, عراق, سیریا, کشمیر میں ان چیزوں کو نہ روکا گیا تو آنے والے دنوں میں پوری دنیا میں اس طرح کی تباہی ہوگی. ہم نے دیکھا کہ جو برہان وانی تھے یہ ایک کمرے میں کمپیوٹر پہ بیٹھ کے شاید اتنے خطرناک نہ تھے, جبکہ یہ شہادت کے بعد ہو گئے ان کے لیے. تو ان کے بعد جو انسپائر ہوئے ہیں نوجوان جتنے بھی سامنے آئے ہیں, تو یہ تحریک ان کی وجہ سے مزید تیز ہو گئی ہے. شاید ان کو یہ سنبھلنا مشکل ہو جائے گا بھارتیوں کو. اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں نا, جب بھی آپ کسی کو ناجائز طور پہ مارتے ہیں تو اس کے نیگیٹو کانسیکوینسز نکلتے ہیں, اور وہ بھی کہ جہاں پہ آپ ناجائز طریقے سے قابض ہیں. اس طرح اب برہان ربانی صاحب نے جو ایک اپنی جد و جہد کی, اس کو اگر غلط طریقے سے شہید کیا گیا ہے جو کہ انڈین آرمی نے کیا ہے, تو اسی طرح امریکہ میں ہے بلیک فارمز کو مارا جا رہا ہے, تو وہ کسی بھی ایشو کو سولو کرنے کے لیے ہیلپ فل نہیں ہو رہے, وہ بلکہ نیگیٹو کانسیکوینسز دنیا میں وائلنس کو اجاگر کر رہے ہیں. تو اب برہان ربانی جو ان سے ہیں, برہان وانی ہے جو, ان کی شہادت کی وجہ سے اور بہت سارے لوگ اس جہاد کے مشن میں شامل ہوں گے. جبکہ دوسری طرف آپ دیکھیں فلسطین اور اسرائیل کا بھی ہے ایشو, تو ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پہ جو شدت ہے وہ بہت زیادہ تیزی سے اچانک بڑھی ہے. اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ کہ اب مسلمانوں میں شعور زیادہ آ چکا ہے, کیونکہ وہ پہلے ریلیجیس ایجوکیشن پہ فوکس کرتے تھے, اب انہوں نے ماڈرن ایجوکیشن بھی حاصل کرنا شروع کر دی ہے. اب ماڈرن ایجوکیشن کی وجہ سے وہ دنیا کی صورتحال کو, دنیا کے ایشوز کو اور ان کے سلوشنز کو اچھی طرح جان رہے ہیں. تو جب وہ دیکھ رہے ہیں کہ ساری دنیا جو ان سے, خاص طور پہ ویسٹرن ممالک میں ان سے ہے, وہ وہاں پہ کوئی تھوڑا سا ایشو یا بم بلاسٹ ہو جائے تو اس کا بہت زیادہ شور مچایا جاتا ہے. مگر وہی جو ہے کشمیر ایشو کو خود پیدا کر کے گئے ہیں, جس طرح برطانیہ نے کیا. پھر امریکہ نے جو ہے اسرائیل کو بنوا کے فلسطین کا ایشو ریز کیا ہے. یہ ظلم ہو رہا ہے جس کو ہم کلیش آف سیولائزیشن کا جان بوجھ کر نام دیا گیا ہے. کہ یہ کلیش آف سیولائزیشن جو ہے یہ نہ اس میں کوئی شک نہیں کہ مسلمانوں کو دبانے کے لیے کی جا رہی ہے, مگر اس کا ریئیکشن آنے والے دنوں میں اور زیادہ گمبھیر ہوگا. پاکستان کی گورنمنٹ نے اجلاس, جو آج کابینہ کا اجلاس تھا جس کی صدارت وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف نے کی ہے, انہوں نے اگلے ہفتے یعنی کہ منگل کے روز جو ہے اجلاس بلانے کا کہا ہے. شاید اس کی ڈیٹ بھی تعین ابھی نہیں ہوا, کیونکہ آج انہوں نے گورنر ہاؤس لاہور میں جو اجلاس کیا تو کیا ہنگامی بنیادوں پہ فیصلے کرنے چاہیے تھے, تو یہ اتنا لیٹ کیوں؟ اصل میں دیکھیں نا, بیگرز آر ناٹ چوزرز. تو ہم تو قرضے تلے دبے ہوا ملک ہے, یہاں پہ نہ ڈیموکریٹک سسٹم مضبوط ہے, نہ انسٹیٹیوشن مضبوط ہے, ہمارے پولیٹیشینز بھی کرپٹ ہیں. تو پھر اس طرح کے لوگ پرومپٹ ڈیسیجن کبھی بھی نہیں لے سکتے اور نہ انڈیپینڈنٹ ڈیسیجن لے سکتے ہیں. تو ان کو بڑی احتیاط کے ساتھ اس طرح کے ڈیسیجن لینے پڑتے ہیں, جس کی وجہ سے عالمی برادری خاص طور پر امریکہ ان سے ناراض نہ ہو. تو اس وجہ سے یہ گورنمنٹ, اسی وجہ سے اس گورنمنٹ نے نہ تو اتنی جلدی ایکشن لیے ہیں یا ڈیسیجن لیے ہیں اور نہ ہی لے گی. تھینک یو ویری مچ سر. اپنا نام بتائیے گا, اور دوسرا یہ ہے کہ کشمیر میں جو اس وقت ظلم ہو رہا ہے اس پہ آپ کا کیا ہے پوائنٹ آف ویو, کہ جو بھارت کر رہا ہے, زیادتی کر رہا ہے, اب تو شرنوں سے بچوں کی جو آنکھیں بھی ضائع ہو رہی ہیں, تو اس پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ میرا نام شاہد محمود ہے اور میں LLB پارٹ 1 کا اسٹوڈنٹ ہوں. جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کشمیر میں اتنا ظلم ہو رہا ہے, اس کی بیسک ریزن یہ ہے کہ ہمارے جو لوگ ہیں, ہمارے جو اقتدار اعلیٰ پہ بیٹھے ہوئے لوگ ہیں, وہ کوئک ڈیسیزن نہیں لے پا رہے, اور ہماری جو فارم پالیسی ہے وہ بھی وہ رول پلے نہیں کر پا رہی جو اس کو رول پلے کرنا چاہیے. اور دوسرا یہ کہ ہم انٹرنیشنلی بہت ویک ہو چکے ہیں. جس طرح کہ میرے دوست نے کہا پہلے کہ بیگرز کین ناٹ بی چوزرز, تو ہمارا ایشو یہ ہے کہ ہم مانیٹریلی بہت ویک ہیں. ہمارے پاس وہ وسائل ہمارے لوگ نہیں پیدا کر پائے جو انڈیا کے پاس ہے. وہ لوگ انٹرنیشنلی ہم سے زیادہ مضبوط ہیں. دیٹس وائی وی آر انیبل ٹو ٹیک دس ایشو آن دی انٹرنیشنل فورم. سو یہ ایشو ہے جو مین.
تو پاکستان کی گورنمنٹ کیوں ڈیلے کر رہی ہے؟ انہیں تو بڑا فوری ریئیکٹ کرنا چاہیے، تب جبکہ ہم دیکھ رہے ہیں بھارت کے اندر جتنے ان کی پلاننگ ہے یہی ہے کہ ان کو دبایا جائے میکسیمم، جب کوئی چیز دبتی ہے وہ بڑی تیزی سے اوپر آتی ہے۔ دوسری طرف جب آپ وہاں پہ دیکھیں کہ پاکستان کا جھنڈا ہی ہمیشہ نظر آتا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنا بھی جو ہے نا فرض پورا کریں۔ پاکستان گورنمنٹ، میں نے جیسے پہلے آپ کو بتایا کہ میرے خیال میں اور بہت مسائل میں گھری ہوئی ہے، اور وہ اس مسئلے کو اس وقت نہ اٹھانے میں ہی دانشمندی سمجھ رہی ہے۔ تو اس میں جو ہمارے باقی جو مسلم کنٹریز ہیں تو ان کا بھی تو رول بنتا ہے، جبکہ وہاں پہ کوئی بھی پرابلم آتی ہے، حالیہ دنوں میں سعودی عرب میں آئی تو پاکستان نے بھی جا کے فوراً رابطہ کیا، دیگر ممالک اس کا حصہ بنے، تو اس پہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ڈیفینیٹلی میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ مسلم ممالک میں جو حکمران ہیں ان کی نااہلی ہے، اور پھر جو دوبارہ یہی ایشو آتا ہے کہ ہمارے 57 کنٹریز میں آلموسٹ 2 یا 3 کنٹریز میں آپ کہہ سکتے ہو جہاں ڈیموکریسی ہے، ادروائز ڈکٹیٹرشپ آپ کو ملے گی۔ ان لوگوں کے اپنے ویسٹرن انٹرسٹ ہیں، اور وہ اپنے انٹرسٹ کی وجہ سے ہی نہیں بولتے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم بولیں تو ہماری اپنی لوگ ہمارے خلاف ہو جائیں گے، ادھر ڈیموکریسی کی باتیں ہونا چاہیے۔ تھینک یو۔ میرا نام پرویز طاہر ہے اور میں یہاں پہ فی الحال کراچی سے آیا ہوں، لیکن میں آج کل کینیڈا میں رہتا ہوں۔ ہم لوگ وہاں بھی یہ دیکھتے رہتے جو صورتحال ٹی وی پر بھارتی جہاریت مقبوضہ کشمیر میں لوگوں کی آنکھیں تک ضائع ہونی شروع ہو گئی ہیں، ینگسٹر بچوں کی جو تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ جو ہے ظلم تو بہت ظلم ہے، تو اور کوئی بھی اس کو جو ہے اپریشیٹ نہیں کرتا، ہمیں بھی بحیثیت قوم بھی کنڈیم کرنا چاہیے اس کو، اور جو کشمیری لوگ ہیں جو جدوجہد کر رہے ہیں ان کا ہمیں ہر طریقے سے تعاون کرنا چاہیے، مالی طور پر، جانی طور پر، اخلاقی طور پہ، ہر لحاظ سے ہمیں ان کے ساتھ قدم سے قدم ملا کے بڑھنا چاہیے۔ اور ظاہر ہے جب تک کشمیر آزاد نہیں ہوگا اس خطے میں امن قائم نہیں ہو سکتا، یہ ایک لازمی یعنی ایسی حقیقت ہے جس سے کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا۔ جب تک کشمیر کو آزادی نہیں ملے گی، کشمیر کو آزادی ان کا حق رائے دہی نہیں دیا جائے گا، یہاں اسی طرح سے مسلمان امہ کہاں ہے؟ اس وقت بڑی آواز ہوتی تھی، بلند ہوتی تھی، سعودی عرب پہ تو اکٹھے ہوئے تھے۔ افسوس کی بات تو یہی ہے نا کہ مسلمان آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ دست و گریباں ہیں، جہاں ان کو متحد ہونا چاہیے، جس کاز کے لیے سب کو ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہونا چاہیے کہ ہم لوگ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ دست و گریبان ہیں، ہمارے اپنے اختلافات ختم نہیں ہیں۔ تو بحیثیت قوم تمام مسلم امہ کو ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو کر کشمیریوں کی مدد کرنی بھی چاہیے، اخلاقی طور پہ بھی، مالی طور پہ بھی، جانی طور پہ، ہر لحاظ سے ہمیں ان کے ساتھ رہنا چاہیے۔ کشمیر آزاد ہوگا تو ہم بھی آزاد رہیں گے، ورنہ ایک دن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انڈیا بڑھتے بڑھتے یہاں تک آ جائے کہ پاکستان پہ پہلے بھی وہ کر چکا جاری ہے، مزید وہ اور کوئی موقع وہ پاکستان سے مخالفت یا دشمنی کا جانے نہیں دیتا۔ تو جب تک ہم سب لوگ متحد ہو کے اس مقابلے کے لیے کھڑے نہیں ہوں گے، یہ کاز جو ہے کشمیر آزاد نہیں ہو سکتا۔ تو اس کی آزادی کے لیے ہمیں دل و جان سے تمام لوگوں کو، مسلم امہ کو قدم با قدم ان کا ساتھ دینا چاہیے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔ السلام علیکم، میرا مدینہ پرویز ہے۔ کشمیر کا ایشو جب سے پاکستان کو آزادی ملی تب سے ہی چلتا آ رہا ہے، کوئی نیا ایشو نہیں ہے، اور تب سے ہی ان پہ ظلم ہو رہے ہیں جب سے ہمیں آزادی ملی۔ آئی تھنک وہ پاکستان کا ایک ایسا پارٹ یا ایسا ایک بازو ہے جو کٹ چکا ہے ابھی، لیکن اس کو سرجری کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، انشاءاللہ ایک دن آئے گا میں بھی ہمارے مسلمان بھائی ہمارے ساتھ ہوں گے۔ آزادی سے جو ان کا فریڈم آف ریلیجن ہے، فریڈم آف اسپیچ ہے، فریڈم آف لیونگ ہے، انسانیت کی خاطر ان کو انشاءاللہ ایک دن ضرور ملے گا۔ اور بس فی الحال ہم بیٹھ کے دعا ہی کر سکتے ہیں یہاں پہ، انشاءاللہ ہمارے فوجی بھائی کر رہے ہیں جو وہ کر سکتے ہیں، باقی اللہ بہتر ہے۔ اور ہم مسلمان اگر ایک ہو جائیں تو دنیا کی کوئی طاقت ہمیں زیر نہیں کر سکتی، اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب کشمیر ہمارا ہوگا، اور ہم سب مسلمان انشاءاللہ مل کے ایک نعرہ لگائیں گے، کشمیر پاکستان ایک ہے، اور انشاءاللہ ایک رہے گا، اور غیر مسلم جو اس پہ ظلم ڈھا رہے انشاءاللہ وہ نیچے ہوں گے اور دنیا دیکھے گی۔ اور آپ نے دیکھا کہ حالیہ دنوں میں انہوں نے جو شلے مار کے آنکھیں ضائع کرنے کا سلسلہ شروع کیا، وہ بیچارے اسٹوڈنٹس ہیں، ایک میڈیکل اسٹوڈنٹ کا جو بچہ تھا اس کی بھی آنکھیں ضائع کی، اس طرح بے تحاشا مثالیں ہیں، اس پر آپ کیا کہیں؟ دیکھیے ظلم وہ ہمیشہ سے کرتے آئے ہیں،
चाहे वो पाकिस्तानी हो या कश्मीर हो। मसला ये है कि मुसलमान हैं, अगर वो पाकिस्तान का साथ देते हैं कश्मीरी, तो उनको सिर्फ इस वजह से जुल्म का निशाना बनाया जाता है। कभी उनको उनकी टांगें और हाथ पैर काट दिए जाते हैं, कभी उनकी आंखें ज़ाया कर दी जाती है, औरतों की बेहुरमती होती है और मुसलमानों को शहीद कर दिया जाता है। लेकिन तब भी उनके हौसले बहुत बुलंद हैं और इंशाअल्लाह बुलंद रहेंगे, और इंशाअल्लाह कश्मीर जो है वो आज़ाद होगा और हम सब मुसलमान एक होंगे इंशाअल्लाह, वो दिन दूर नहीं। जी, मेरा नाम इजाज़ है। मैं इतना कहना चाहूँगा कि चंद दिन पहले हमने एक खबर सुनी कि आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान की 2 बड़ी जमातें हैं, मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी वालों ने एक दूसरों की इमलाक जलाई गई। ये वाक़या था आज़ाद कश्मीर का, और मुझे ऐसे लग रहा था कि जैसे ये वाक़या मकबूजा कश्मीर का है, हालांकि ऐसा नहीं था। आज़ाद कश्मीर में मुल्क की 2 बड़ी जमातों ने एक दूसरे की इमलाक जलाई, और इससे मकबूजा कश्मीर की जो जालिम हुक्मरान हैं, उनकी जो गासिब अफवाज हैं, उन्हें हौसला मिला और उन्होंने हमारे कश्मीरी भाइयों पर जुल्म करना शुरू कर दिया, क्योंकि उनके हौसले बढ़ गए। हमारी जो तकसीम है, पाकिस्तानी कौम के अंदर जो तकसीम है, जो एथनिक बेसिस पे है या सूबाई बेसिस पे है या सियासी बेसिस पे जो तकसीम है, उससे भारतीय फ़ौज का, भारतीय हुक्मरानों का हौसला भरा। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि हमें इत्तेहाद की ज़रूरत है, तभी हम लोग कश्मीर की आज़ादी की बात कर सकते हैं, तभी हम लोग उन्हें आज़ादी दिलवा सकते हैं। और जहाँ तक कश्मीरियों की जद्दोजहद आज़ादी है, तो पीपल्स अपराइजिंग, लोगों का उठ खड़े होना बहुत ज़रूरी है, जो कि वो लोग उठ खड़े हुए हैं। लाइक बुरहान वानी की तरह, जैसे उन्होंने तहरीक को दोबारा जो है ना रूपू की है, तो उनकी शहादत के बाद वानी साहब हो या कोई भी हो, सभी मुजाहिद हैं। जो लोग आवाज़ उठा रहे हैं, जिन लोगों की आंखें ज़ाया हुई हैं, सभी, मैं तो कहूँगा सभी बुरहान वानीज़ हैं। आसिया सभी लोग, रबी हो या बुरहान साहब हो, राबी साहबा हो या कोई और आम खातून हो, सभी मुजाहिदीन हैं, सभी मुजाहिदा हैं। तो हम सब लोगों के साथ हैं, लेकिन फिर मैं कहूँगा हमें इत्तेहाद की ज़रूरत है, तो तभी हम लोग इन लोगों की मदद कर सकेंगे। थैंक यू। रेडी। Bismillahirrahmanirrahim. My name is Tahir Shahzad from ICMFP, member of ICMFP. नवाज शरीफ साहब जो हैं वो तो पनामा लीक्स में मसरूफ़ हैं, कोई वज़ीर ख़ारजा नहीं है मुल्क का जो दूसरे मुल्कों में जाके कंपेन करे, क्योंकि इंडिया जो है वो मुसलसल लॉबिंग कर रहा है कश्मीर के बारे। वो एक जो इसका हिस्सा भी नहीं है, जो एक कब्ज़ा करके बैठा हुआ है, जो जुल्म कर रहा है, सब जानते हैं जुल्म कर रहा है, लेकिन वो अपनी लॉबिंग की वजह से वो मजबूत खड़ा है पाकिस्तान की निस्बत। पाकिस्तान जो है वो अपने मसाइल में उलझे हुए हैं ये लोग अपने। ये एक वाहिद लीडर जो जनरल रहील शरीफ हैं, वो एक लीडर के तौर पर बन के उभरे हैं और वो कौम को मायूस नहीं करेंगे। और इस पहलू में भी जहाँ सियासतदान भी नाकाम हो चुके हैं और कुछ करना नहीं चाह रहे, इस पहलू पे भी जनरल राहील शरीफ ही कुछ कर सकते हैं, और मुझे उम्मीद है वो कुछ कर रहे होंगे। पूरी कौम को उम्मीद है और वो पूरी कौम की एक उम्मीद की किरण है इस पहलू पे, जहाँ पे मजहबी और सियासी तमाम लोग सिर्फ सियासत ही कर रहे हैं, वो नंबर स्कोरिंग ही कर रहे हैं अपना, बस उनका कोई मंशूर जो वाज़ेह होना चाहिए वो नहीं है। जो मंशूर उन्होंने बताया हुआ है उस पर वो अमल नहीं होते, वो सिर्फ किताबों की बातें हैं। वो मंशूर जो लिखते हैं, अपनी पॉलिसी बताते हैं, उस पर वो अमल नहीं करते, और वो अमल करना भी नहीं चाहते होते हैं जब वो कौम से वादे कर रहे होते हैं। बस यही कौम का अलमिया है कि उनको ऐसे लीडर्स मिलें। शुक्रिया। जी, जैसे कि नाज़रीन आपने देखा, तमाम दोस्तों ने अपनी राय दी है, मेरी बहन ने भी कहा है, और तमाम लोगों ने बढ़ चढ़ के अपने कश्मीर भाइयों के लिए जो इज़हार यकजहती किया है, उन्होंने कहा है कि हम मैसेज दिया, हम उनके साथ पहले भी थे, आज भी है। तो अब ये जो जुल्म भारत की तरफ से हो रहा है, इस पर हम भरपूर इसकी मज़म्मत करते हैं, और बुरहान वानी की शहादत ज़ाया नहीं जाएगी। इंशाल्लाह नौजवान मुतहरिक हैं और वहाँ से नताइज वही आएंगे जिनकी उम्मीद की जाती है। इस उम्मीद के साथ मैं आज के प्रोग्राम से आपसे इजाज़त चाहूँ।